بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ویلکم ٹو مائی چینل کچن ود دھور. کچن ود دھور میں آپ سب کا بہت خوش آمدید ہے. آپ سب کا بہت شکریہ ادا کرتی ہوں. ویڈیو کو پسند کرتے ہیں, کمنٹس کرتے ہیں, جو نئے آنے والے ہیں ان کا بھی دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں. آپ سب سے ریکویسٹ ہے نیچے دیے گئے بیل آئیکن بٹن کو ضرور پریس کیا کریں تاکہ نئے آنے والے ویڈیو کی نوٹیفکیشن میرے ویورس تک زیادہ سے زیادہ پہنچ جایا کریں. آج میں اپنے ویورس کا قیمتی وقت نہ ہی لیتے ہوئے, جیسے میں کوشش ہوتی ہے کہ نہ زیادہ وقت مطلب ٹائم صرف ہو, تو اپنی ریسیپی کی طرف چلیں. ٹھیک ہے, آج میں آپ کے ساتھ بہت ہی لذیذ بہت مزیدار بننے والے کوفتے کی ریسیپی لے کے ہیں. اس کے لیے نہ تو آپ کو چکن کی ضرورت, نہ بیف, نہ مٹن, کسی قسم کی مطلب کہ آپ کو گوشت کی ضرورت نہیں پڑے گی. ٹھیک ہے, اس کے لیے آپ کو جو چیزیں درکار ہیں وہ یہ ہیں. یہ میرے پاس آدھا کلو آلو ہیں. ٹھیک ہے, اس کو میں نے بوائل کر کے ہلکا سا نمک ایڈ کر کے بوائل کیا تھا. ٹھیک ہے, اور اس کو میش کر لیے. ٹھیک ہے, اور یہ میرے پاس دھنیا ہے. ٹھیک ہے, اور ایک چھوٹا پیاز تھا, اس کو میں نے گریٹ کر کے اس کا پانی نچوڑ لی ہے. ٹھیک ہے, اور لہسن ہے دو سے تین عدد, مطلب کہ جب میں نے اس کو مطلب کہ چھوٹا چھوٹا بریک بریک کاٹ لیا. دو سبز مرچ ہیں. ٹھیک ہے, اور ہاف ٹی اسپون کسوری میتھی ہے. ٹھیک ہے, اور یہ دیکھیں یہ میرے پاس ہے دو ٹیبل اسپون بھر کے بیسن ہے, اس کو میں نے روسٹ کر لیا تھا. ہاف ٹی اسپون ہلدی ہے. ٹھیک ہے, ہاف ٹی اسپون ہی گرم مسالہ, اور ہاف ٹی اسپون نمک اور لال مرچ, اور ہاف ٹی اسپون ہے خشک دھنیا پاؤڈر. ٹھیک ہے, یہ نمک اور مرچ آپ نے ٹیسٹ کے اکارڈنگ کم اور زیادہ آپ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, اب ہم اس کو اچھے سے مکس کرتے ہیں اور اس کے ہم کباب بناتے ہیں, یعنی کہ کوفتے بنائیں گے, کباب بنا لیں, کوفتے بنا لیں, جو آپ کو شکل آپ کو اچھی لگتی ہے آپ وہ اس کو دے لیں. ٹھیک ہے, اب ہم ان سب کو اچھے سے مکس کرتے ہیں. یہ دیکھیں ویورز, ہم نے سارا مسالہ اچھے سے مکس کر لیا. اب ہم اس کے چھوٹے چھوٹے ہم کوفتے بنائیں گے. ٹھیک ہے, اسی طرح ہم سارے کوفتے بنا لیں گے. اس کے ویڈیو کو اسکپ مت کیا کریں. ٹھیک ہے, پوری دیکھا کریں. ٹھیک ہے, ہماری تو پہلے نمبر پہ کوشش ہوتی ہے کہ ہم مطلب کہ مختصر ٹائم میں ویڈیو بنائی جائے تاکہ ہمارے ویورز کا قیمتی وقت ضائع نہ ہو. ٹھیک ہے, اسی طرح ہم بنا. یہ دیکھیں ویورز, ہم نے سارے کوفتے تیار کر لیے ہیں. ٹھیک ہے, گھی کو ہم نے گرم کرنے کے لیے رکھ دیا. اب ہم نے ایک ایک کر کے ہم نے اس کو فرائی کرنا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اب ہم ان کو فرائی کرتے ہیں. یہ دیکھیں ویورز, ہمارے جو وہ آلو کے کوفتے ہیں وہ ہم فرائی ہو گئے ہیں, وہ ہم نے ایک سائڈ پہ اب رکھ دیں گے. ٹھیک ہے, اب ہم اس کا مسالہ گریوی تیار کرتے ہیں. ٹھیک ہے, اس میں دو سبز مرچ ہیں, دو بڑے سائز کے ٹماٹر ہیں, ایک انچ کا ٹکڑا ادرک کا ہے, اور لہسن ہے, اور پھر چھوٹا سا میڈیم سائز کا پیاز ہے. ٹھیک ہے, اس کو ہم بلینڈر جار میں ڈالتے ہیں. اس میں میں نے ہاف کپ پانی ایڈ کیا ہوا ہے. ٹھیک ہے, اب ہم اس کو بلینڈ کرتے ہیں. اب ویورز, ہم نے آدھا پاؤ گھی لیا ہے. ٹھیک ہے, گھی لیا, اور جو مسالہ ہم نے بلینڈ کیا تھا, جھٹ پٹ بننے والی ریسیپی, زیادہ ٹائم نہیں لگتا, وہ ہم اس پہ شامل کرتے ہیں. ٹھیک ہے, اور اس میں ہم شامل کریں گے نمک اور مرچ. ٹھیک ہے, کیونکہ ہم نے اس میں تھوڑا تھوڑا اس میں ڈالی تھی نا مسالے, جب ہم نے کوفتے بنائے, تو اس میں ہم پھر ڈالیں گے ہاف ٹی اسپون نمک. اپنے ٹیسٹ کے اکارڈنگ کم اور زیادہ آپ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, اور ہاف ٹی اسپون ہی اس میں جائے گی لال مرچ. ٹھیک ہے, اب ہم اس کی اچھے سے بنائی کرتے ہیں. جب یہ گھی چھوڑے گا تب ہم اس میں کوفتے ایڈ کریں گے. بس مسالہ یہ اسے اچھے سے بن رہا ہے. ٹھیک ہے, اب ہم اس میں ایڈ کریں گے دو ٹیبل اسپون بھر کے دہی کے. یہ دیکھیے بس مسالہ اچھے سے بھن گیا, یہ گھی چھوڑ گیا. ٹھیک ہے, اب ہم اس میں جو ہم نے آلو کے کوفتے بنائے تھے وہ اس میں ایڈ کریں گے.
ये देखिए व्यूवर्स, ज़बरदस्त हमारे आलू के कोफ्ते का सालन हो गया तैयार। ठीक है, आप इसे डिश आउट करें, मतलब कि आप इसे नान के साथ, आप इसे मतलब कि नमकीन राइस के साथ भी सर्व करें, बहुत ही ज़बरदस्त। और साथ अगर आप चाहें इसकी डिश को और ज़्यादा मज़े का बनाने के लिए, तो आप दो अंडे बॉयल करके वो भी साथ इसके साथ सर्व करें, तो और ज़्यादा ये टेस्ट मतलब कि इसका बढ़ेगा। ठीक है, तो बहुत आसान और झटपट बनने वाली रेसिपी है। आई होप ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को जरूर लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं अच्छी और बेहतरीन वीडियो में। अपना अपने प्यारों का ख्याल रखिएगा, दुआ में जरूर याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। अब भी बस मैंने जैसे कोफ्तों को थोड़ा सा पानी मतलब की ज़रूरत थी, एक गिलास पानी डाला है। ठीक है, बस हम इसको दम पर रखते हैं, दम की आँच वाली पर रखते हैं और इसे डिश आउट करते हैं।